अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू टू ऑल डियर ग्रुप मेंबर्स ऑफ प्योर डिस्कशन ग्रुप। आज हम इस्तकबाल करते हैं मरीना खान मैम का और अर्शी मलिक मैम का इन आवर प्योर डिस्कशन ग्रुप। और आज का मौजूद गुफ्तगू है दरवेशान खादियान की अलमनाक ज़िंदगियों पर एक नज़र। अर्शी मैम, दरवेश का टेक्निकली मतलब क्या होता है, थोड़ा ये समझाएं, क्योंकि मेरी नज़र में तो दरवेश नाम सुनकर ऐसा तस्वुर जाता है जैसे मैंने मज़ारों पे या जिनको मतलब ख़बरें कहते हैं पक्के बने हुए होते हैं जहाँ बहुत भीड़ भाड़ भी होती है, वहाँ कोई बाबा वगैरह ठहरे हुए होते हैं या वहाँ पे रहते होंगे, मुझे जानकारी नहीं। और उनको शायद मलंग बाबा भी कहते हैं या बाबा जी कहते हैं। तो क्या उन्हीं लोगों को दरवेश कहा जाता है या दरवेश टेक्निकली कोई और चीज़ है? इसकी थोड़ी सी वजाहत कर दीजिएगा ताकि मेरे साथ मेंबर्स की भी समझ में आ जाए कि ये मसला है क्या और हम किन लोगों के रिगार्डिंग बातचीत कर रहे हैं। शुक्रिया जी फैसल भाई, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये आपने बड़ा अच्छा सवाल किया है कि पहले दरवेश डिफ़ाइन तो हो जाए कि दरवेश कहते किसको के। दरवेश से ही दरवेशी का लफ्ज़ निकला है, यानी जो उसकी लाइफ होती है वो दरवेशी की लाइफ होती है। तो दरवेश या दरवेशी और फ़क्र ये हम मानी लफ्ज़ हैं। जो लोग भी दुनियावी ख्वाहिशात को तर्क करके अल्लाह की याद के लिए तन्हाई और फ़क्र की ज़िंदगी, फ़क्र का मतलब होता है कि बहुत कम ज़िंदगी की सहूलतों के साथ जीना, बहुत ही कम, जितनी के बस सांस और जिस्म का रिश्ता बरकरार रखने के लिए ज़रूरी हों, उनके साथ ज़िंदा रहना। तो जो लोग भी इस तरह की ज़िंदगी अपनी रज़ा से, अपने इरादे से इख्तियार कर लेते हैं, उनको दरवेश कहा जाता है। ये लोग कनात पसंद होते हैं, मालो ज़र की कोई ख्वाहिश नहीं रखते, ये दुनिया और उसकी लज्जतों को एक सुराब समझते हैं। तो फ़िलहाल तो इसका ये मुख्तसर सा मतलब है। ये जो दरवेशी एक चीज़ होती है, जैसे कि मैंने उसकी तारीफ़ की, तो ये वो है जो इंसान अपनी मर्ज़ी, अपने इरादे, अपनी चाह से इख्तियार करता है। कोई दूसरे को दरवेश नहीं बना सकता। यानी ये हर बंदे का एक अपना मामला है कि वो अपनी मर्ज़ी से ये लाइफ इख्तियार करता है। लेकिन किसी दूसरे को आप ये नहीं कह सकते कि हमने तुम्हारा नाम दरवेश रख दिया है, अब तुम यहाँ पे ये ड्यूटी जो है ये अदा करो और ताउम्र तुमने इसको अदा किए चले जाना है और तुम एक दरवेश हो और तुम इस तरह से रहो, चाहे वो बंदा दिल से उसके लिए राज़ी हो या ना हो। जी अर्शी मैम, बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह कि आपने दरवेश लफ्ज़ की वजाहत कर दी। अब वो माशाल्लाह समझ में भी आ गया। तो आप दोनों लोग क्या कहना चाहते हैं, क्या इंफॉर्मेशंस देना चाहते हैं रिगार्डिंग दरवेशान खादियान? प्लीज़ आप वो दीजिएगा। अगर बीच में कोई सवाल बनेगा तो इंशाल्लाह हम कर लेंगे। बहुत शुक्रिया। जी फैसल भाई, हम तारीख़ के कुछ औराक पलटना चाहते हैं और हम इस बारे में ज़िक्र करेंगे कि बहुत कम लोग, अहमदियों से भी उन्होंने नाम तो सुना हुआ है दरवेशान कादियान, कभी उन्होंने दरवेशान कादियान के लिए चंदा भी दिया होगा, सब कुछ किया होगा, लेकिन उन्हें एक्चुअली मालूम नहीं है कि जो ये दरवेशान थे इनकी लाइफ किस तरह से गुज़री और इनके साथ क्या क्या मसाइल पेश आए, इनको किस लिए वहाँ छोड़ा गया था, और आया दरवेशी इंसान अपनी मर्ज़ी से इख्तियार करता है लेकिन इनको दरवेश बनने पे मजबूर कर दिया गया और फिर कभी इनमें से किसी ने उससे निकलना भी चाहा तो बेचारा नहीं निकल सका। तो इन चीज़ों पे हम बात करेंगे इंशाअल्लाह, मैं और मरीना। तो मैम, ये तो आपने वजाहत कर दी अपनी ऑडियो में कि जो अपनी खुशी से, अपनी रजामंदी से, या ये कह लीजिए कि विलिंगली ऐसी ज़िंदगी अपनाना चाहे उसे ही दरवेश कहते हैं। और अब आपने ये बात की तो खैर आप लोग प्रोग्राम शुरू कीजिएगा। शुक्रिया। तो मैं इस वजाहत को थोड़ा सा और आगे बढ़ाती हूँ कि ये खालिस वो चीज़ है जो इंसान अपनी मर्ज़ी और अपने इरादे से इख्तियार करता है, ना कि उसके स्पुर्द एक ड्यूटी करके या उसे किसी ख़ास मकसद का पाबंद कर दिया जाए, फिर उन लोगों को नाम दे दिया जाए कि तुम दरवेश हो, तुम्हारा नाम दरवेश है, और उनके मसाइल को देखे बगैर हर किस्म के वसाइल से उन्हें महरूम कर दिया जाए। और ये दरवेशी का जो ढोल है
ان کے گلے میں ہمیشہ کے لیے لٹکا دیا جائے۔ بعض اوقات وہ بیچارے آہوزاری کریں، فریاد کریں، لیکن اس پر بھی ان کی بات سننے کے بجائے انہیں الٹا شرمندہ کیا جائے کہ تم تو مقام درویشی کی توہین کر رہے ہو، اور انہیں نصائح کا لمبا لیکچر پلا دیا جائے۔ تو آج ہم آپ کے سامنے ان لوگوں کے المناک حالات رکھنا چاہتے ہیں جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو ایک شمع سمجھ کر پروانوں کی طرح دور دور سے ان پر نثار ہونے کے لیے آئے۔ ان لوگوں نے اپنی جان، مال، اولاد، وقت، سیلف رسپیکٹ، ہر چیز جو تھی وہ مرزا صاحب پر قربان کر کے وہ قرب خدا کے حصول کی تمنا رکھتے تھے۔ لیکن پھر ان کے ساتھ کیا ہوا؟ اب یہ کہانی جو ہے یہ قیام پاکستان سے شروع ہوتی ہے، اور ظاہر ہے ہم تو اس وقت موجود نہیں تھے، لیکن بعض محققین نے اس سارے معاملات پر بہت تحقیق کی ہے اور بہت سے چشم کشا حقائق بیان کیے ہیں، جنہیں غیر جانبدار نظر سے جب ہم دیکھتے ہیں تو ایک اور منظرنامہ ہمارے سامنے آتا ہے، اور عقیدت کے ساتھ اگر احمدی اس کو دیکھتے ہیں تو انہیں ایک اور منظرنامہ دکھائی دیتا ہے۔ یہ جو باتیں میں آپ کے سامنے پیش کروں گی اس پروگرام میں، وہ ایک محقق کی تحقیق ہے۔ اس محقق نے بعض جگہ جب سچ کو اس کی اصل شکل میں دکھایا ہے تو وہ بعض عقیدت پرست احمدیوں کو شاید بہت برا لگے، بہت کڑوا لگے، لیکن سچ کی مجبوری ہی یہ ہوتی ہے کہ یہ جو برہنہ سچ ہوتا ہے یہ انسانوں کو کبھی بھی ہضم نہیں ہوتا۔ انسان کی طبیعت ایسی ہے کہ وہ تھوڑا سا اس کو جھوٹ ملا کے اور تھوڑا سا اس کو خوبصورت کر کے اس کو برداشت کرنا چاہتا ہے یا اس کا سامنا کرنا چاہتا ہے۔ جو نیکڈ سچ ہوتا ہے وہ انسان کو ڈرا دیتا ہے، اس کو خوفزدہ کر دیتا ہے، اس کو چونکا دیتا ہے، اس لیے عام طور پہ انسان نیکڈ سچ کا سامنا کرنے سے گھبراتا ہے۔ یہ جو درویشان یہ کس طرح سے بنے اور کیا صورتحال ہوئی، اس کو تھوڑا سا اس کی بیک گراؤنڈ میں ہمیں جانا پڑے گا۔ یہ جو کہانی ہے یہ قیام پاکستان کے وقت سے شروع ہوتی ہے، جب مرزا بشیر الدین محمود صاحب جو تھے وہ جماعت کے خلیفہ تھے اور خلیفہ ثانی کہلاتے تھے۔ تو اب جب پاکستان بنا، پہلے تو وہ کہتے رہے کہ ہم کسی بھی صورت میں، انہوں نے اپنے والد صاحب کی قبر پہ جا کر قسم بھی کھائی، مرزا صاحب کی قبر پہ جا کے قسم کھائی کہ کسی بھی صورت میں ہم قادیان کو نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ قادیان دارالامان ہے اور ہم یہاں سے کبھی بھی ہجرت نہیں کریں گے، اگرچہ مطلب ہے کہ باقی لوگ ہجرت کر جائیں۔ لیکن اس کے بعد وہ خود ہی ہجرت کرنے والوں میں انہوں نے پہل کی، بلکہ بہت جلدی کی، جبکہ عام احمدی جو تھے قادیان کے یا باقی انڈیا کے، ان کو ذرا سا بھی کانفیڈنس میں نہیں لیا گیا، ان کو کچھ نہیں بتایا گیا۔ اب اگر عام لوگ دیکھتے ہیں تو وہ ظاہر ہے اس ساری صورتحال پہ احمدیوں کا بھی ایک اپنا نقطہ نظر ہے، اور جو شخص جب کبھی سچائی سے تاریخ لکھی جائے گی جو کسی مورخ احمدیت نے نہیں لکھی ہوگی، بلکہ کبھی کوئی غیر جانبدار مورخ لکھے گا تو وہ چیزوں کو اور نقطہ نظر سے دیکھے گا، اور وہ دیکھے گا کہ ایک سپہ سالار تھا جو اپنے جانثاروں کو میدان میں تنہا چھوڑ کر فرار ہو گیا۔ اگر وہ وہاں موجود ہوتے تو شاید وہ کوئی نیگوسیشن کرتے، وہ انڈیا کی حکومت میں نیگوسیشن کرتے، کیونکہ وہ پولیٹیکلی بہرحال ایک حیثیت رکھتے تھے، کیونکہ پالیٹکس میں وہ کافی انوالو تھے، وہ ایک حیثیت رکھتے تھے۔ وہ چاہتے تو انڈین گورنمنٹ سے قادیان کی پروٹیکشن کے لیے درخواست کر سکتے تھے، اور گو کہ وہ زمانہ مارا ماری کا تھا اور بلوائی ہر جگہ گھوم رہے تھے، لیکن قادیان میں ان لوگوں کے پاس کافی اسلحہ موجود تھا جو مختلف جگہوں میں چھپایا ہوا تھا، وہ بھی نکال سکتے تھے، اور کئی بھی اور طریقے ہو سکتے تھے۔ لیکن جب لیڈر جو ہے وہ میدان چھوڑ کے چلا جائے کسی بھی مصلحت کے تحت، اپنی بیوی بچوں اور اپنے سارے لوگوں کو لے کے، اپنی فیملی کے لوگوں کو لے کے، تو اس کے بعد باقی لوگ جو ہوتے ہیں وہ ایک طرح سے ان کا حوصلہ ٹوٹ جاتا ہے۔ تو بہرحال جب کہ چلے گئے وہاں سے پاکستان آ گئے تو
अहमदियों को हैरत हुई, लेकिन चूँकि वो आम तौर पे उनकी तरबियत ऐसी हुई है कि वो अज़राहे अदब हमेशा खामोश रहते हैं और कभी भी कोई क्वेश्चन नहीं करते, क्योंकि शुरू से ही उनकी तरबियत ही ऐसी की जाती है कि गोया सवाल करना कोई गुनाह अजीम हो। तो ऐसी सूरत हाल में कादियान, जिसे दारुल अमान कहा जाता था, उसका अमन व सुकून तबाह हो गया था। कत्ल व गारत गरी का ऐसा बाज़ार गर्म हुआ कि कहा जाता है कि 200 से ज़ायद मासूम अहमदी जो थे वो जान की बाजी हार गए। जमात अहमदिया के लिटरेचर में तो ये लिखा हुआ होता है कि ये एक छोटी बस्ती थी, लेकिन 75,000 मुसलमान जो थे वो पार्टीशन के वक्त पनाह लेने के लिए कादियान में जमा हो गए थे। और जहाँ अब ये बड़ी अजीब बात लगती है, क्योंकि ये एक बहुत बड़ी तादाद है, और जब जलसे पर चंद हज़ार अहमदी भी जमा हो जाते हैं तो क़याम उनका मुश्किल हो जाता है। और 75,000 लोग अगर इतनी छोटी सी जगह में जमा हो जाएं तो फिर तो खैर बलवाई इतनी हिम्मत ही ना करते अगर इतने मुसलमान वहाँ जमा हो गए होते। लेकिन बहरहाल अब हमें नहीं पता क्या सच है तो क्या झूठ है, और क्यों उन 200 अहमदियों को उन बलवाइयों से और जो हमला करने वाले थे उनसे ना बचाया जा सका, जबकि जमात के पास असला बहुत वाफर मकदार में मौजूद था। और मिर्ज़ा ताहिर अहमद साहब ने अपनी किताब एक मर्द खुदा में लिखा है कि घर में असलहे की बरामदगी के लिए बाकायदा छापे मारे गए और उसको चिमनियों में और दीगर मुख्तलिफ जगहों में छुपा दिया गया था। सवाल ये है कि असला छुपाने के लिए नहीं होता, बल्कि असला इसलिए होता है कि ऐसी सूरत और ज़रूरत पड़े तो उसको इस्तेमाल किया जाए। ये मैं मुख्तसरन थोड़ा सा बैकग्राउंड बयान कर रही हूँ ताकि समझ आ सके कि उसके बाद क्या हुआ, क्यों वहाँ पे ये लोग जो 313 अफराद दरवेश के तौर पे छोड़े गए। अच्छा, तो अब खलीफा साहब जो थे वो पाकिस्तान पहुँच चुके थे, लाहौर पहुँच चुके थे, और उधर जो अहमदी थे कादियान में वो जुल्म पे जुल्म बर्दाश्त कर रहे थे। जैसा कि मौलाना अहमद ख़ान नसीम साहब के बारे में लिखा है कि उन्हें गिरफ़्तार करके, उनका मुंह काला करके उन्हें बाज़ारों में फिराया गया, उन्हें लोगों से पिटवाया गया। यहाँ तक कहा जाता है कि 1000 जूते मारे गए। अज़ियतें दे देकर बार बार पूछा जाता था कि नाज़िर अमूर आमा के असलहे के ज़खायर किधर हैं। तो ये सारी तकलीफ़ें उन लोगों ने, उन बेचारों को पता ही नहीं था। जिन लोगों को पता था वो या तो भाग गए थे या वो बोले नहीं। तो बहरहाल उन लोगों ने बड़ी ही सब्र के साथ और ये सारे इब्तला जो थे वो बर्दाश्त किए। उधर खलीफा सानी जो थे वो पूरे ही अपने फैमिली और सारे अपने खैर व आफियत के साथ पाकिस्तान पहुंच चुके थे, और वहाँ से हिदायत जारी कर रहे थे कि हर एक अहमदी जो है वो पूरे तरीके से खुदा की तरफ मतवज्जो रहे और बाकायदा मतलब कुछ ना कुछ कमाता रहे और कुछ ना कुछ जो है वो चंदा वगैरह देता रहे। अब अंदाज़ा कर लें कि मुश्किल हालात थे, लोगों को अपनी जान के लाले पड़े हुए थे। तो ऐसे में भी ये जो तहरीकें चंदे की हैं ये करने से ना भूलें। और बाकी ये कि लोग वहाँ पे जो मिर्ज़ा ख़ानदान की ज़मीनें, जायदादें और जो जो चीज़ें थी वो बचाएं और उनके लिए कोई कुर्बानी देने से गुरेज़ ना करें। तो अब हम आगे चलते हैं। जी, बेशुमार असलहा था, चिमनियों में छुपाया गया था, ज़मीन खोद के दबाया गया था और ये सब कुछ किया गया था, लेकिन अफसोस कि कोई भी चीज़ वक्त पे कोई काम ना आ सकी और बाद में खुदा जाने वो असलहा कहाँ गया, उसका क्या हुआ। ये हिस्ट्री बड़ी तवील है, ये हमारे पास मौजूद तो है सारी, लेकिन मैं इसको ब्रीफ करके वहाँ तक आना चाह रही हूँ कि जहाँ से ये दरवेशों के मसले का आगाज़ हुआ। जी अर्शी मैम, आप कंटिन्यू रखें और दरवेश के मैटर पे आ जाएं। इसका मतलब हमें मज़ीद सेशंस करने होंगे, क्योंकि ये तो स्टडी में हमारी आ चुका है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी साहब ने जिहाद को तो मनसूख या पेंडिंग जो भी वर्ड टर्म होगा वो कर दिया था। तो जिस तंजीम के कायद ने नबी का स्टेटस रखने वाली शख्सियत ने एक चीज़ मनसूख कर दी है, तो नीड ऑफ वेपन्स क्या है, क्योंकि उन्हें एक मजहबी कॉज के लिए तो नहीं चाहिए, तो उन्हें क्यों चाहिए था, ये अपने आप में एक बहुत गहरा और बड़ा सवाल पैदा करता है।
इंशाल्लाह वक्त पर डिस्कस करेंगे। अभी तो आप दरवेशान के मसले पे आए। शुक्रिया। अब मिर्ज़ा महमूद साहब तो अपनी सारी आल औलाद के साथ वहाँ से हिजरत कर गए, लेकिन उनका मौक़िफ़ ये था कि कादियान के तमाम अहमदियों को वहीं रहना चाहिए, लेकिन हुकूमती अफसरान का कहना था कि आप कुछ लोगों को वहाँ पे छोड़ दें, बाकी नकल मकानी करके पाकिस्तान चले जाएं। तो फिर आखिरी काफ़िला जो था वो 16 नवंबर 1947 को कादियान से रवाना हुआ, और इस तरह करके ये लोग पाकिस्तान आ गए। और 313 अफराद को, जिस तरह बदर की जंग में 313 सहाबा ने शिरकत की थी, तो इस तरह इन्होंने इस तरह एक अददी मशाबहत के लिए 313 लोगों को वहाँ पे छोड़ दिया। कादियान के जिनको मुकामात मुक़द्दसा वगैरह कहते थे, उनकी हिफाजत के लिए, और जो भी इनकी ज़मीनें और जायदादें थी उनकी हिफाजत के लिए। जी, मैंने भी ये किताब पढ़ी थी मरीना जी। उसमें था कि वो असलहा चिमनियों में भी छुपाया गया था और ज़मीन खोद कर भी दबाया गया था, हत्ता कि उनके कमरे में भी ज़मीन खोद के दबाया गया था, और पता नहीं किस किस जगहों में दबाया हुआ था। आम लोगों को तो बेचारों को इन सारी बातों का पता ही नहीं होता। उनके पास तो सिर्फ़ अकीदत, इताअत, अकीदत और मोहब्बत है। और इसमें कोई शक नहीं कि मिर्ज़ा साहब को जैसी डेडिकेटेड और इताअत करने वाली, मोहब्बत करने वाली जमात अल्लाह ताला ने दी, लेकिन जो बात के जो लीडिंग पोजीशन पे जो लोग आए, उन्होंने उस अकीदत और मोहब्बत और सादगी को पता नहीं बेवकूफ़ी समझा, उसका काफ़ी फ़ायदा उठाया। अर्शी मैम, जब से मुझे अहमदीज़ या कादियानीज़ के रिगार्डिंग जानकारी मिली है, मैं ख़ुद सोच के हैरान हूँ। चलिए, मैं भी एज अ न्यूट्रल बिल्कुल मान लेता हूँ कि आज़ादी के टाइम के जो भी हालात व वाक़यात रहे होंगे, वो वाकई में ही जैसा सुना जाता है, फिल्में वगैरह भी देखी हैं, दर्दनाक रहे हैं, क़त्ल गारत गिरी हुई है। बट हिंदुस्तान का स्टेटस हमेशा से ही डेमोक्रेटिक निज़ाम पे चली है गवर्नमेंट, और डेमोक्रेसी हमेशा से यहाँ फली फूली है, और यहाँ इन लोगों को दिक्कत भी कोई नहीं है। और ये भी एक वैलिड वजह है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी साहब का जन्म क़ादियान में हुआ है, उनकी क़ब्र या मज़ार मुबारक भी क़ादियान में है, और क़ादियान में ही सबसे बड़ा, शायद इंडिया का कम से कम, बहिश्ती मकबरे के नाम से क़ब्रों का एक इज्मा है, या ये कि वहाँ पे वो बाग या जो भी कुछ उसको कहते हैं। तो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी साहब से इतनी अक़ीदत क्यों नहीं कि उनकी ही जाए पैदाइश की जगह पे रह जावे, उस जगह पे रहा जावे जहाँ के ये दारुल अमान कहते हैं, और इसी जगह पे यानी कि क़ादियान में ही इनके पास बिल्डिंगें बहुत हैं, उसी में से अपना दारुल खिलाफा बना लिया जाए, जिसको ये खिलाफत कहते हैं, और सेंटर यहीं बनाया जाए, यहीं से पूरी दुनिया का निज़ाम चलाया जाए, चाहे वो पूरी दुनिया में है। या ये है कि शायद रुपए की वैल्यू क्योंकि लगभग 76 है और उसकी जगह $1 इज़ सफिशेंट, वो वजह है या क्या है, ये इन लोगों से हम इंशाल्लाह पूछेंगे। शुक्रिया। यहाँ पे मरीना खान मैम का एक सेंटेंस आया है, स्टेटमेंट, कि जी बिल्कुल ऐसा ही था, मगर अफसोस कि अहमदियों की जान बचाने के लिए असलहा इस्तेमाल में ना लाया गया। तो यहाँ पे एक बहुत टर्म है, और समझदार लोग इस बात को समझते भी हैं, अक्लमंद लोग या खुदा ताला ने दिमाग जिनको दिया है, कि असलहे से ज़्यादा यानी कि वेपन से ज़्यादा उसको चलाने का जिगरा होना चाहिए, और उसके चलाने की हिम्मत होनी चाहिए, करेज होना चाहिए। और अगर वो हिम्मत, वो करेज, वो हौसला नहीं है, तो हथियार कितने भी बड़े से बड़ा हो, सिर्फ एक शो पीस है, और वो सिर्फ पैसों की इस्तेमाल के लिए, शायद अगर वो चंदे से ख़रीदे जा रहे हैं उनको इस्तेमाल में लाने के लिए, और अगर यूज़ भी ना हो तो उनको दोबारा बेचने के लिए ही यूज़ हो सकते हैं, एंड नथिंग फॉर एल्स। थैंक यू। जी फैसल भाई, ये जो आपके सवाल हैं ये आप नोट करते रहें, और हम तो जो भी प्रोग्राम करेंगे, लेकिन आप बाद में ये सवाल ज़रूर पूछ सकते हैं। और ये जो पेजेस मरीना साहिबा ने लगाए हैं, आप इनको भी महफूज कर सकते हैं, क्योंकि अगर ये पेजेस ना होते, तो अगर हम ये बात करते कि जी इस तरह से असला था, छुपाया जाता था फलां जगहों पे, तो कभी भी किसी अहमदी ने मानना नहीं था, और कहना था सबूत पेश करो, सबूत पेश करो। ये तो लकीली उनकी किताब में से ये पेजेस मिल गए हैं, तो उससे पता चल जाता है कि ये सारा सिलसिला जो था वो क्या था। तो लेकिन होता ये है कि हक़ाइक़ से आंखें चुराई जाती हैं, और जो भी चीज़ पेश की जाए तो उसको कहा जाता है कि ये गलत है,
تم لوگ جھوٹ بولتے ہو، تم خلاف پروپیگنڈا کرتے ہو. ہمیں کوئی خلاف پروپیگنڈا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ہم یہ بھی نہیں چاہتے کہ انسان حقائق کو نہ جانے. حقائق کو جاننا، سمجھنا، بیان کرنا ہر شخص کا حق ہے. یہ تھوڑی ہے کہ اب یہ لوگ، ہم لوگ جماعت سے، میرا مطلب ہے خلافتی نظام سے نکل بھی گئے، اس کے باوجود ہمارے اوپر وہ نظام لاگو کیا جائے کہ تم اب بھی منہ نہیں کھول سکتے. اگر تم منہ کھولو گے تو ہم تمہاری بےزتی کریں گے اور تمہاری ذاتیات پہ حملہ کریں گے. یہ بہت ہی جاہلانہ بات ہے، کیونکہ وہاں ہم نے سال ہر سال کبھی منہ نہیں کھولا، کیونکہ وہاں منہ کھولنے کی، بات کرنے کی اجازت ہی نہیں ہے. تو بات یہ ہے کہ اب جو حقائق ہمیں پتہ چلتے ہیں اور چیزیں منظر عام پہ آتی ہیں تو ان کو بیان کرنا ہمارا حق ہے، اور یہ حق جو ہے وہ ہم استعمال کرتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. جی تو ہم آگے بڑھتے ہیں. تو جو خلیفہ ثانی تھے ان کو سب سے زیادہ جو تھی قیام پاکستان کے وقت، وہ اپنی اور اپنی بیگمات کی، اپنے بچوں کی، اپنا سب کی جانیں بچا کے تو وہ آ تو گئے ادھر پاکستان. بعض لوگ کہتے ہیں کوئی ان کا اپنا جہاز تھا اس میں آئے تھے، بعض کہتے ہیں کوئی چارٹرڈ طیارہ تھا اس میں آئے تھے. بہرحال جس طرح بھی آئے تھے، تو ہمیں جس چیز کے بارے میں شیورٹی نہیں ہے اس کے بارے میں ہم بات نہیں کرتے. اور یہ بھی جو کچھ میں نے جیسے اوپر بیان کیا کہ ایک محقق نے یہ تحقیق کر کے بہت کچھ نکالا ہے اور اس سے ہم فائدہ اٹھا کر یہ باتیں بیان کر رہے ہیں. تو جب یہ پاکستان آ تو گئے، لیکن ظاہر پاکستان میں تو ابھی کوئی جائیداد نہیں تھی، تو انہیں سب سے زیادہ فکر تو قادیان میں جو ان کی جائیدادیں تھیں ان کی تھی کہ کہیں وہ ہاتھ سے نہ چلی جائے. اور کہا یہ جاتا تھا کہ مقدس مقامات کی حفاظت، مقدس مقامات کی حفاظت. بھئی مقدس مقامات سے اتنی محبت تھی تو ان مقدس مقامات کے لیے وہاں بیٹھے رہتے نا، تو وہاں بیٹھے رہنا چاہیے تھا اور گورنمنٹ سے نیگوسیشنز کرنی چاہیے تھی. اور اگر کسی کی موت آئی ہو تو وہی مرتا ہے، جس کی نہ آئی ہو وہ تو نہیں مرتا. تو بہرحال جو بھی انہوں نے ڈیسیژن کیا وہ بہتر سمجھتے ہوں گے. تو وہاں پہ 313 لوگوں کو، یعنی انہیں کہہ کے کہ اب آپ نے یہاں پہ رہنا ہے، آپ یہاں پہ درویش ہو، آپ نے اس جائیداد کی حفاظت کرنی ہے، ان مظلوم احمدیوں کو زبردستی قادیان میں ٹھہرا دیا گیا. اور تاکہ ان کو وہاں پہ رہنے پر پکا کیا جا سکے اور ہر طرح سے اس کے ساتھ ایک مذہبی تقدس وابستہ کر دیا جائے، تو انہیں کہا گیا کہ آپ کی مثال حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے 313 صحابی کی طرح ہے. تو 313 صحابیوں کے ساتھ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے، لیکن یہاں خلیفہ صاحب موجود نہیں تھے، بس وہ صحابی تھے اور ان کو جان کے لالے تھے. تو یہاں آ کر، پاکستان میں آ کر مرزا بشیر الدین محمود صاحب نے ایک نیا مرکز بنانے کا سوچا. یہاں تک کہ جب قادیان واپسی کے تمام راستے کھل بھی گئے تھے تو بھی جماعت احمدیہ کے خلیفہ قادیان جانے کو تیار نہیں تھے. اور بعد میں جب ربوہ وغیرہ بنا لیا اور بہت سے مرید وغیرہ جو تھے وہ باہر کے ممالک میں چلے گئے، تو یہاں سے مطلب ہے کہ کوئی ڈالروں اور پاؤنڈوں میں جب چندہ آنے لگا تو پھر کیا ضرورت تھی کہ واپس قادیان جایا جاتا. تو بہرحال جو بھی وجہ تھی انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ دوبارہ کبھی بھی قادیان نہیں جانا. حتیٰ کہ 74 میں جب یہاں پہ پاکستان میں جماعت احمدیہ کو سرکاری اغراض کے لیے غیر مسلم اور کافر قرار دے دیا گیا، تو بھی یہ کوشش نہیں کی گئی کہ ہم اپنا مرکز جو ہے ہم دوبارہ یہاں سے قادیان لے جائیں. میرا خیال ہے اگر یہ نیگوسیشن کرتے انڈیا کی حکومت سے، تو انڈیا کی حکومت تو انہیں کافر وغیرہ یا غیر مسلم نہیں سمجھتی تھی. وہ کہتی کہ ہاں بھئی آ جاؤ، یہ تمہارے مقامات ہیں، یہاں پہ آ جاؤ اور واپس آ جاؤ، اپنے ساری جائیدادیں جو ہیں وہ سنبھالو اور رہو ادھر آرام سے. کیونکہ اب یہ محقق نے لکھا ہے کہ پاکستان میں بھی اتنی جائیدادیں بنا چکے تھے، اور جو خلیفہ ثانی تھے انہوں نے اپنے کوئی 23 بچوں کے گھر ور بھی بنوا دیے تھے یہاں پہ، اور پتہ نہیں 23 بچے کے 27 بچے کتنے بچے تھے. لیکن اپنے جان نثار مریدوں بیچاروں کو جو وہاں پہ حفاظت کے لیے قادیان چھوڑ آئے تھے یا یہاں تھے، ان بیچاروں کی مالی حالت اور ان کی سیلف رسپیکٹ کو بہتر کرنے کے لیے کبھی بھی کوئی کام نہیں کیا.
اور اسپیشلی ان بیچارے درویشوں کے ساتھ تو انتہائی غیر انسانی سلوک روا رکھا گیا. ان کو تو اتنا راشن بھی نہیں دیا جاتا تھا کہ جس سے وہ پیٹ بھر کے کھانا کھا لے، اور بعض اوقات ایسے حالات ہوتے تھے کہ گندم ابال کے وہ بیچارے جو تھے وہ کھاتے تھے. حالانکہ یہ آسانی سے انتظام ہو سکتا تھا کہ وہ وہاں رہ گئے ہیں تو چلو انہیں اپنے پاؤں پر ساتھ ساتھ کھڑے ہو جائیں. بیوی بچے تو ان کے پاکستان آ گئے تھے، وہ بیچارے اکیلے وہاں پہ رہ گئے تھے، تنہائی کا شکار، پھر خوراک کم ہونے کی وجہ سے بیماریوں کا شکار ہو گئے. یہ مطلب ایک تو میں نے جیسے کہ اوپر کہا تھا کہ درویشی وہ ہوتی ہے جو انسان اپنی خواہش سے اختیار کرے. جب وہ اپنی خواہش اور اپنی چاہ سے یہ راستہ چنتا ہے تو جتنی مرضی مشکلات آئیں وہ یہ سوچتا ہے یہ میں نے راستہ خود چنا تھا. تو لیکن یہ تو ایک طرح سے مجاور تھے جو قبروں کی رکھوالی کے لیے روک لیے گئے تھے، اور انہیں یہی کہا جاتا تھا کہ بس نمازیں پڑھو، نوافل پڑھو، تلاوت کرو، ذکر الہی میں مصروف رہو. اور خوراک ان کو بس اتنی دی جاتی تھی کہ یعنی جو آپ کی جائیدادوں کی حفاظت کر رہے ہیں کم از کم ان بیچاروں کے ساتھ فائنینشلی تو تھوڑا سا رسپیکٹیبل سلوک کر لیا جاتا. تو مختلف طرح کے کام ان سے لیے جاتے تھے، اور مرزا خاندان کی جائیدادیں بچانے کے لیے ان درویشوں سے گلیوں کو بند کروانے کا کام شروع کیا گیا. گویا کہ مختلف موقعوں پہ سخت قسم کی مزدوریاں وغیرہ ان سے کرائی گئی. مختلف طرح کے کام جو تھے وہ ان کے ذمے تھے. گویا یہ وہاں پہ بالکل ہی ایک طرح سے نوکر تھے. قادیان کے جنوبی طرف بھی انہوں نے ایک مضبوط دیوار بنائی. اس کے علاوہ حفاظتی کمرے تعمیر کیے گئے. اس کے علاوہ مرزا خاندان اور دفاتر کے سامان کی رکھوالی بھی انہی کے سپرد تھی. ان بیچاروں کو ہر وقت بلوائیوں سے خطرہ بھی رہتا تھا، لیکن یہ نادان بیچارے جان پر کھیل کر ان مکانات کی حفاظت کر رہے تھے. اور نہ ان کا وہاں اپنا کوئی ٹھکانہ تھا، نہ ہی جماعت نے ان کے نام کوئی مکان ہی کر دیا. چلو کوئی چھوٹا موٹا ایک آدھ کمرے کا کوئی کوارٹر وغیرہ ہی ان کو بنا کے دے دیا جاتا. کوئی بھی چیز جو تھی وہ نہیں تھی. وہ انہی جگہوں میں بس رہائش پذیر تھے. اور جس طرح آپ سمجھیں کہ کوئی فیملی پاکستان سے یا انڈیا سے امریکہ چلی جائے اور یہاں پہ ان کا شاندار گھر ور ہوں، اور وہاں پہ کوئی نوکر چھوڑ جائیں کہ بس ٹھیک ہے تم سرونٹ کوارٹر میں رہتے رہنا اور اس گھر کی حفاظت تمہاری ذمہ داری ہے. تو وہاں سے اس کو تھوڑا بہت پیسے کبھی کبھار وہ بھی لوگ اچھا بھیج دیتے ہیں، لیکن یہاں پہ جو تھا وہ اس بات کی طرف کوئی توجہ نہیں کی گئی کہ یہ بیچارے کسی کے نوکر نہیں ہیں. یہ خدا واسطے اللہ کی خاطر، اللہ کی رضا کی خاطر اور عقیدت اور محبت کی خاطر جو ہے یہ ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں. جو اس تحقیقی مقالے سے چیزیں مجھے ملی ہیں اس میں لکھا گیا ہے کہ انہیں عارضی طور پر الاٹ کیے ہوئے مکان بھی واپس لے لیے گئے. خوراک میں انہیں گندم ابال کر کھانی ہوتی تھی. کسی احمدی کو یہ اجازت نہیں تھی کہ وہ جماعت کی اجازت کے بغیر کوئی زمین خریدے، مکان بنائے یا کلیم کے کاغذات داخل کروائے. اب اس بات کی خوب تصدیق ہو جاتی ہے کہ یہ درویش کم اور مجاور زیادہ تھے، اور یہ مرزا خاندان کی جائیدادیں سنبھالنے کے لیے رکے رہے. اور باقی یہ کہ مرزا خاندان کے تمام افراد جو تھے وہ تو آہستہ آہستہ قادیان سے کھسکنا شروع ہو گئے، کیونکہ یہاں پھر ربوہ والی زمین لے لی گئی تھی اور یہ مطلب یہ سارے سلسلے شروع ہو گئے تھے. اور انہیں پتہ تھا کہ اب ہیڈ جو ہیں وہ ادھر آ گئے ہیں، تو بہرحال جو کچھ بھی ہوگا وہ ادھر ہی ہوگا. تو جنوری 1948 تک بانی جماعت کے خاندان کا کوئی بھی فرد جو تھا وہ قادیان میں موجود نہیں تھا. اس لیے پھر بعد میں بہشتی مقبرہ کی ایک اور جو فرنچائز تیار کرنی پڑی، اور ربوہ میں بھی بہشتی مقبرے کا قیام عمل میں آیا جو کہ بہت معقول آمدنی کا ذریعہ بنا. تو اور یہ بڑی ہی ایک افسوسناک بات ہے اگر غور کیا جائے کہ خاندان کے کسی فرد کو بھی قادیان کے بہشتی مقبرے میں دفن ہونا نصیب نہ ہوا. یہ جو بیچارے جن کو زبردستی درویش کہہ دیا گیا تھا، حالانکہ وہ اپنی مرضی سے درویش نہیں بنے تھے، یہ پھر وہاں پھنس گئے. بس پھر یہ نہیں آ سکتے تھے، یہ احکامات کے پابند تھے، اور یہ بیچارے اپنے بیوی بچوں سے دور شدید کوفت اور پریشانی میں مبتلا تھے. وقت کے ساتھ ساتھ جسمانی عوارض کا شکار ہوتے چلے گئے. تنہائی نے ان درویشوں کو جیتے جی مار دیا، اور ذہنی اور جسمانی طور پر مختلف بیماریوں کی خبریں اخبارات میں آنا شروع ہو گئیں. مگر اس سب کچھ کے باوجود انسانی ہمدردی کے تحت کسی بھی قسم کے
मौसर इकदामात नहीं किए गए। उनके नाम पर चंदा लिया जाता था और दरवेशान कादियान के लिए चंदा के नाम पर एक कसीर रकम जो थी वो लोग देते थे, लेकिन वो कभी भी उन बेचारों मजलूमों तक नहीं पहुंची और वो कभी मुक़द्दस मकामात की तेज़ीन और आइश पर लग गई और कभी उनकी हिफाजत पर और कभी उनकी मेंटेनेंस पर और इस तरह की चीज़ों पे लग गई। तो बस आप समझें कि जहाँ भी माली मामलात होते हैं वहाँ बहुत से बदनीयत लोग जो उन मामलात को डील कर रहे होते हैं वो भी मौजूद होते हैं। खुदा खौफी तो बहुत कम लोगों में होती है, इंसाफ, ईमानदारी, सच्चाई वगैरह। तो जिस तरह अब चंदों में करोड़ों के गबन की खबरें मिलती हैं, तो उस वक्त भी मामलात कुछ ऐसे ही थे। अब ये था कि ख़ुद तो पाकिस्तान आने के बाद उन बेचारों को कोई उनकी रहनुमाई नहीं की गई, कोई उनकी बाकायदा सोर्स ऑफ इनकम के लिए कोशिश नहीं की गई, कुछ भी नहीं किया गया। बस उन्हें मुसलसल सब्र की तलकीन फरमाई गई और कहा कि जिस हुकूमत में हो उसके फरमाबरदार बनकर रहो, अपनी आंखें नीची रखो, निगाह बुलंद रखो आसमान की तरफ, वगैरह वगैरह। अब ये बात है कि ना जाने नसीहत करने वाले खुद हर नसीहत से आज़ाद क्यों होते हैं। जब दूसरों पर मुसीबत आती है तो सब्र, अल्लाह पर तवक्कल करो, मगर जब खुद मुश्किल हालात का सामना करना पड़ता है तो वहाँ से फ़रार हो जाते हैं। उन मुश्किल हालात से बचने के लिए हर मुमकिन कोशिश की जाती है। उस वक्त अल्लाह पे तवक्कुल वगैरह याद नहीं रहता, ना सब्र याद रहता है। तो इसी तरह एक मुरब्बी साहब ने गरीब अहमदियों से चंदे निकलवाने के नित नए हथकंडे आजमाए। यानी लोगों को मुसलसल ये कहा जाता रहा कि तुम हमें चंदा दो, तुम्हें अल्लाह देगा। गोया अल्लाह सिर्फ कमज़ोर, मजबूर और बेबस अहमदियों का है, ओहदेदारों और खलीफा का नहीं है। अल्लाह उनको नहीं देता डायरेक्ट। मजबूर अहमदियों से जो निकलवाया जाए, तुम देते रहो हमें, तुमको अल्लाह देगा। तो भाई बंदा पूछे कि आपको अल्लाह क्यों नहीं देता, आप क्यों हमारी जेबों पे हर वक्त नज़र रखते हैं। बहरहाल अगर अल्लाह अहमदियों को दे सकता है तो बग़ैर मांगे और मेहनत किए खलीफा और उसके लिए चंदा इकट्ठे करने वाले क्यों मेहनत की कमाई नहीं खा सकते। क्या उन्हें इस बात का यकीन है कि फिर अल्लाह उन्हें मुफ्त में कुछ नहीं देगा। तो उसके अलावा भी बहुत सी बातें हैं, मैं करती हूँ बयान जितनी जितनी मेरे सामने आती। जी मैम, जो भी बातें आप पेश कर रही हैं तो साफ सी बात है, ये लग रहा है कि आपको शिकायत हैं इन लोगों की ज़िंदगी के तर्ज़ अमल से या ज़िंदगी कैसे जी रहे हैं। बट क्या इनको खुद लोगों को भी शिकायत है? क्या ये इस ज़िंदगी से छुटकारा भी चाहते हैं या नहीं, या उसी में ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं? क्या आपको ये मालूमात हैं मैम? तो बताएं। शुक्रिया। और अहमदियों बेचारों का ज़रा दिल टूट गया था जब सारे के सारे पाकिस्तान आ गए ख़ानदान के लोग। उनसे एक मज़ीद ये भी गलत बयानी की गई कि कहा गया कि ख़ानदान जमात अहमदिया का एक ना एक फ़र्द ज़रूर कादियान में मौजूद रहेगा, मगर इस पे भी अमल ना किया गया। आम अहमदियों की हैसियत ही क्या थी। पहले उन्हें यकीन दिलाया गया कि ख़ानदान का कोई ना कोई फ़र्द या ख़ुद हजूर के बेटों में से एक बेटा कादियान में रहेगा, इसका भी पास ना किया गया। पहले साहिबजादा मिर्ज़ा खलील अहमद और इब्ने मिर्ज़ा महमूद अहमद, मिर्ज़ा मुज़फ़्फ़र अहमद, मिर्ज़ा शरीफ अहमद वगैरह कादियान में शुरू में मुकीम रहे, मगर जब जनवरी 1948 में ये दोनों हजरात वापस पाकिस्तान आ गए तो फिर कुछ अरसा के लिए तबादला में हायल दुश्वारियों की वजह से ख़ानदान का कोई फ़र्द वहाँ मौजूद नहीं था। तो लेकिन ये कि फिर बाद में किसी न किसी तरीके से मिर्ज़ा वसीम अहमद साहब को वहाँ भेज दिया गया और फिर वो वापस नहीं आ सकते थे, तो उन्हें एक तवील अरसे तक वो वहाँ पे रहे। फैसल भाई, जमात दरअसल बहुत ही मासूम लोगों की जमात है, इन्हें कुछ पता नहीं होता। इन्हें अब आहिस्ता आहिस्ता कुछ पता चलना शुरू हुआ है जब सोशल मीडिया का दौर आया है। उससे पहले इनको पता नहीं होता था, इनको कुछ भी अंदाज़ा नहीं होता कि क्या हो रहा है, क्योंकि ये इजलासों में जाते हैं। हम भी इसी तरह थे, हम जाते थे वहाँ एक रुकू कुरान करीम का सुना, कोई मलफूजात में से मिर्ज़ा साहब की कुछ बातें सुन ली, कोई एक आध नज़म हो गई, कोई किसी ने अखबार में से अल-फज़ल में से कुछ पढ़ दिया, चाय पी घर आ गए, और बस फिर उसके बाद ये कि कुछ भी पता नहीं होता कि अंदर खाने क्या हो रहा है। लोगों को इन बातों का कत्तन कोई अंदाज़ा नहीं होता। सबसे बड़ा मसला ये है कि उनको कभी भी ना कॉन्फिडेंस में लिया जाता है। वो ऐसी भेड़ बकरियां हैं
کہ جن کی جب کھال مونڈنی ہوتی ہے تو مونڈ لی جاتی ہے، لیکن باقی انہیں کسی اور بات کا جو ہے وہ پتہ نہیں ہوتا، جو انہیں کہہ دیا جاتا ہے بس وہ چپ کر کے عقیدت کے مارے وہی کرتے رہتے ہیں۔ اچھا، اس محقق نے مزید لکھا ہے کہ مرزا صاحب کے خاندان کے کسی فرد کے قادیان میں نہ ہونے کو درویشوں نے کافی محسوس کیا۔ ان میں ایک سخت قسم کی مایوسی پھیل گئی، مگر اس کے اظہار کی انہیں اجازت نہیں تھی۔ ڈھکے چھپے الفاظ میں ایسی لفاظی کی گئی کہ مدعا بھی بیان ہو جائے اور پکڑ بھی نہ ہو۔ تو کچھ عرصے کے بعد مرزا غلام احمد صاحب کے خاندان کے ایک فرد مرزا وسیم قادیان پہنچے۔ چند ماہ قیام کرنے کے بعد موصوف نے بھی واپسی کا سوچا۔ طے یہ پایا کہ بانی جماعت کا خاندان کا کوئی نہ کوئی فرد باری باری قادیان جا کر قیام کرے گا۔ مرزا وسیم صاحب کی جب پاکستان واپسی کا وقت ہوا تو تبادلہ میں بہت سی مشکلات حائل ہو گئیں۔ جب کسی بھی طرح سے واپسی کی کوئی صورت نہ بنی تو ناچار موصوف کو قادیان میں ہی ٹھہرنا پڑا، ان کو وہیں رہنا پڑا، اور اس کو کہا گیا کہ وہ رضاکارانہ طور پر انہوں نے ہمیشہ کے لیے وہاں رہنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ خیر، مرزا وسیم صاحب جو تھے، ظاہر ہے ان کی خواہش تو نہیں تھی کہ وہ وہاں رہتے، مجبوریاں تھی، وہ آ نہیں سکتے تھے، لیکن کہا یہ گیا کہ وہ رضاکارانہ طور پہ رہ رہے ہیں تو وہ وہاں رہ پڑے۔ اور لیکن ان کی رہائش نے بھی وہاں پہ درویشان پہ زندگی اور بھی تنگ کر دی، کیونکہ وہ پھر امیر مقامی تھے، صدر انجمن احمدیہ کے ناظر اعلیٰ مقرر ہوئے، ان کی طبیعت میں سختی تھی، اور تو انہوں نے درویشوں پر اور ان کی اولادوں کا کہا جاتا ہے کہ بری طرح استحصال کیا، اور ان بیچاروں پر، درویشوں پر جو بھی ظلم ڈھائے جاتے تھے، جو بھی آزمائشیں آتی تھی، انہیں کہا جاتا تھا کہ آپ نے صبر کرنا ہے، اور یہ آپ کے اوپر اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام ہیں، آپ کو یہ مشکلات جو ہیں وہ تو نیک بندوں پر پڑتی ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ اب دیکھیں فیصل بھائی، کہا یہ جاتا ہے کہ احمدی احباب نے اتنی تواتر سے مسلسل قادیان کے درویشوں کے نام خود پیسے اتنے پیسے بھیجے کہ اگر آپ اندازہ لگائیں تو اس میں کہا جاتا ہے کہ ہر درویش بآسانی اپنا ذاتی گھر بنا سکتا تھا، ضروری سامان بھی خرید سکتا تھا، پھر بھی کثیر رقم بچ جاتی، مگر نہیں، درویشوں کے نام پر لی گئی رقم درویشوں کو دی ہی نہیں گئی، کیونکہ جماعت یہ سمجھتی تھی کہ اس پیسے پر بھی اس کا ہی قبضہ ہے۔ تو یہ جو اتنا ظلم ہے ایک طرح کا، درویش بیچارے جو تھے قادیان کے، وہ پائی پائی کے محتاج تھے، کپڑوں، خوراک، غذا کی قلت کا شدید سامنا تھا، نہ یہ بیچارے زندوں میں تھے نہ مردوں میں تھے، طرح طرح کی بیماریاں ان کو لگ گئی، مناسب علاج کی سہولت بھی فراہم نہ کی گئی، کوئی نہ کوئی پابندی ہر وقت ان کے اوپر ٹھوکی جاتی تھی، ان بیچاروں کی زندگی جو ہے وہ کسی قیدی سے کم نہ تھی۔ الغرض ہم بھی سال ہر سال تک درویشان قادیان کے لیے چندہ دیا کرتے تھے، اور وہ کوئی ناظر صاحب تھے ربوہ میں، جن کے پاس جاتا تھا اور وہاں سے وہاں بھجوانے کا کوئی انتظام ہوتا ہوگا۔ بہرحال جس نے جو کیا، اگر کوئی لوگوں نے پیسے کو اس طرح سے کیا اور ان بیچاروں کی زندگیاں قسم پرسی میں گزری، تو ٹھیک ہے، ان چیزوں کا حساب اللہ تعالیٰ لے گا۔ ہمیں تو جو تحقیق پتہ چلی وہ اتنی دردناک تھی، اور آگے اس کے مزید اتنے دردناک ابواب ہیں کہ آپ یقین کریں کہ انسان کے آنسو نہیں رکتے۔ میں اتنا روئی ہوں یہ پڑھ کے کہ یہ وہ لوگ تھے جو بیچارے حضرت مسیح موعود کی محبت میں پروانوں کی طرح آئے تھے، اور ان بیچاروں کو رینگنے والے کیڑے بنا دیا گیا، اور بالکل ان کی حالت جو تھی وہ، میرا خیال ہے آج کے لیے اتنا کافی ہے، آلموسٹ 1 گھنٹہ بھی ہو چکا ہے۔ تو مرینا جی سے میں پوچھ رہی ہوں کچھ لگانا ہے تو آپ اب پوسٹ کر دیں۔ فیصل بھائی، یہاں میں احمدیوں کو یہ ضرور دعوت دینا چاہوں گی کہ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو حقائق بیان کیے گئے ہیں، جو ہمیں ایک محقق کی تحریروں سے ملے ہیں، تو اگر یہ غلط ہیں تو برائے کرم احمدیوں میں سے کوئی آئے اور وہ سارا بتائے کہ درویشان کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا، اور یہ اسلحے وغیرہ کے چکر کیا تھے، اور یہ کہاں کہاں چھپایا گیا، اور کیوں جماعت اسلحہ رکھتی ہے ہمیشہ سے۔
تو یہ سب وہ کہتے ہیں بغل میں چھری منہ پہ رام رام، تو وہ والا حساب ہے کہ لو فار آل لیکن بغل میں اسلحہ ہے. تو یہ سب چیزیں جو ہیں ان کے جواب دیں، بات کریں، کوئی بات نہیں. ہم نے ایک بات کی ہے، اگر وہ غلط ہے تو آپ گروپ کے لوگوں کو صحیح بات بتا دیں. ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں، ہم تو سچ جاننا چاہتے ہیں، لیکن کوئی آئے نا اس کو بیان کرے. اسی طرح بند کریں گروپ کو، ایک پروگرام کریں، بتائیں کہ جی درویشوں کے ساتھ یہ حسن سلوک ہوا، ان کی قربانیوں کے بدلے جماعت نے ان کے خاندانوں کو نوازا، ان کو گھر بنا کے دیے، ان کو یہ کیا وہ کیا، وہ سارے ثبوت فراہم کر دیں تو ہم ہاتھ جوڑ کے آپ سے معافی مانگ لیں گے. ان ساری باتوں سے یہ بیان کرنا مقصود ہے کہ جماعت کے لوگ بہت ڈیڈیکیٹڈ ہیں. ان میں سے بعض بے شمار لوگ ہیں وہ بہت بھولے ہیں، ان کو اندر کیا کیا ہو رہا ہوتا ہے ان کو اس کی کوئی خبر نہیں ہے. بس وہ اس پہ مطمئن ہو جاتے ہیں، ہم نے چندہ دے دیا، ہم نے ہر تحریک میں حصہ لے لیا، ہم ہر چیز کی فرما برداری کریں گے. مجھے یاد ہے جب خلیفہ ثالث کا دور تھا تو انہوں نے کہیں پتہ نہیں یہ ایلومینیم کے برتن اور یہ جو ہیں پتہ نہیں دھات کے، ان کے کوئی نقصان وغیرہ بیان کیے تو، اور کہا کہ مٹی کے برتن جو ہیں وہ خریدے جائیں. آپ یقین کریں لوگ پاگل ہو گئے، مٹی کی ہانڈیاں، مٹی کے برتن، مٹی کے جگ گلاس، اور ربوں میں مٹی کے برتنوں کی اتنی دکانیں کھل گئیں، اور ساری جو ایلومینیم اور دوسری دھاتوں کے تھیں وہ بیچارے جو تھے ان کی دکان پہ کوئی گاہک نہیں آتا تھا. اور عجیب و غریب طریقے سے یہ جماعت پیروی کرتی ہے، حیرت انگیز طریق پہ. ایک دفعہ انہوں نے پتہ نہیں سویابین کھانے کا کہا، جدھر دیکھو سویابین ہی سویابین، سویابین ہی سویابین. تو مطلب ایسی ڈیڈیکیٹڈ جماعت ہو، پھر اس کے ساتھ اگر سچا اخلاص نہ کیا جائے تو پھر بہت دکھ ہوتا ہے. بس یہ بات ہے. جی یہ بڑا اہم سوال ہے کہ ان کو کیوں نہ بھجوائی گئیں ڈائریکٹ. تو جس کے رشتہ دار تھے وہ اپنے رشتہ دار کو ڈائریکٹ بھیجتا اور وہ اس کے لیے دعائیں کرتے درویش، اور ان کو خوشی ہوتی کہ ہمارے رشتہ دار دور بیٹھے بھی ہمارا اتنا خیال رکھ رہے ہیں. تو اس طرح ایک ذاتی پیار محبت کا رشتہ جو ہے وہ پنپتا ہے اور تعلق میں گہرائی اور وسعت آتی ہے. تو یہ اس طرح سے ضروری تھا، لیکن ہر چیز کے پیچھے کوئی حکمت یا مصلحت ہوتی ہے. جی فیصل بھائی میری طرف سے تو فنش ہے، اور اتنا ہی میں بول سکتی تھی، اکیلے بولنا کافی مشکل ہوتا ہے. تو بہرحال تو میری طرف سے تو فنش ہے، آپ گروپ کو اوپن کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. میں فیصل بھائی کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں، اور مرینا کا بھی شکریہ ادا کرتی ہوں جنہوں نے اس پروگرام میں معاونت کی. فیصل بھائی نے جو سوال اٹھائے وہ بھی بڑے امپورٹنٹ ہیں، اور ان کے جواب جو ہیں وہ جماعت احمدیہ کے علماء کی طرف سے ضرور آنے چاہیے. بس جی اللہ تعالیٰ نے ہمت دے دی. میں تو بالکل مجھے لگ رہا تھا میں نہیں بول سکوں گی، لیکن اللہ تعالیٰ قادر ہے، اگر وہ ہمت عطا کر دیتا ہے تو مشکل سے میں نے کیا ہے. گلا میرا واقعی کافی دکھ بھی رہا ہے اور تھوڑی آواز بھی خراب ہے، لیکن کوئی نہیں، چلیں جو بات پہنچانی تھی پہنچا دی. لیکن ابھی یہ موضوع ختم نہیں ہوا، اس کو شاید ہمیں ایک دو قسطیں اور کرنی پڑے. عرشی میم اور آپ کا مرینا خان میم اینڈ آل ڈیئر گروپ ممبرس آف پیور ڈسکشن گروپ، السلام علیکم. دیکھیے سب سے پہلے تو سبھی جانتے ہیں میں ہندوستانی ہوں، اور ہندوستان کے مزاج سے، ہندوستان کے حالات سے بخوبی واقف ہوں، کیونکہ میں پیدائشی ہندوستانی ہوں الحمدللہ. دیکھیے عرشی میم، ہم بہت نیوٹرل ہی کمنٹس ہمیشہ دیتے ہیں اور انشاءاللہ ہمیشہ دیں گے. اور معذرت کے شاید ایک دو بات آپ کو بھی بری لگ جائے، جب آپ جیسی شخصیات جو کہ ماشاءاللہ علمی میدان میں بھی اتنا آگے ہیں، آپ کو مذہبی تعلیم بھی ثابت ہو رہی ہے کہ بہت زیادہ ہے، دینداری کی تعلیم آپ کے پاس ہیں، دنیا دائر کی میں بھی آپ نے ہائی فائی تعلیم حاصل کر رکھی ہے، شاعری کی دنیا میں آپ نے ایک مقام حاصل کر رکھا ہے. بٹ سوری ٹو سے کہ آج آپ کا یہ بھی پتہ چلا کہ آپ نے قادیان میں رہنے والے درویشان کے نام بھی بہت چندے ایجاد دیے ہیں. میم سوری ٹو سے، جب آپ جیسے تعلیم یافتہ لوگ بھی ان چیزوں کے پیچھے لگ جاتے ہیں اور اپنی ہارڈ ارنڈ منی، یا چلیے جس طرح سے بھی منی ملتی ہے، ایزی بھی ملتی ہے، سروس سے ملتی ہے، اس کو لٹانے کے لیے تیار بیٹھے ہیں، تو پھر وہ لوگ جو جاہل ہیں، کم علم ہیں، ان لوگوں کی کیا غلطی ہے؟
बिजनेस फैमिलीज़ का तो ये काम होता है कि वो तरह तरह से पैसे बटोरें, लोगों का इस्तेहसाल करें, 10 तरीके से चंदे बटोरें, अपना पेट पालें, अपने परिवार का पेट पालें, बिजनेसेस चलाएं कि ये ख़बर की मिट्टी इस भाव, ये इस भाव। बट सवाल ये है कि जो दरवेशान आज वहाँ पे रहते हैं उनकी भी नस्लें बदल गई होंगी, मीन्स बेटे पोते पोतों के पोते ऐसे कुछ हो गए होंगे। और इंडिया में ऐसा माहौल नहीं है कि अगर आपको किसी से शिकायत है और आप माहौल बदलना चाहते हैं तो लाइए मेरे पास ही आ जाएं, 2-4 आदमी को कांटेक्ट कर लें, इंशाल्लाह हम कानूनी चाराजोई कर देंगे सारी की सारी। तो मैम ऐसा नहीं होता, अगर किसी को बेवकूफ़ बने रहने की आदत है तो वो बने रहें, उससे किसी को कोई कंसर्न नहीं है। एक वो शेर है, आप ही बताएंगे, ना हो किसी कौम को अपने हालात बदलने का। बहरहाल सुन के दुख भी होता है, तकलीफ़ भी हुई और हमें भी सदमा हुआ कि ऐसे हालात में भी लोग जीते हैं। बट यह है कि उन लोगों की ये खुद ही गलती है। रही बात चंदा जात वसूल करने की, तो मेरा मौक़िफ़ फिर स्टैंड करता है और फिर और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है कि मोमिन की ज़िंदगी, जो मेरी वीडियो है 2 मिनट के लगभग की, वो सफिशेंट है। और मज़हब इस्लाम ने कहा भी यही है कि अगर आपके पास इस्ताअत है और आपके पास इतनी हैसियत है कि आप दूसरों को दे सकें, तो उसका भी बाकायदा निज़ाम बता दिया है। सबसे पहले माँ बाप, फिर अपने आप, फिर अपने बच्चे, फिर करीबी रिश्तेदार, फिर लवाहिकीन। वही मसला अगर यहाँ पे हो जाता, डायरेक्ट दे देते, तो प्यार मोहब्बत भी बढ़ता और रिश्तेदारों की मदद भी हो जाती और किसी मीडिएटर की ज़रूरत भी नहीं होती। बहरहाल आप लोगों ने प्रोग्राम अरेंज किया, तो इसके लिए बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। और मेरे कमेंट्स प्लीज़ फील मत कीजिएगा, मुझे एक न्यूट्रल ही कमेंट्स देने की आदत है इंशाल्लाह। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।